آج میں دیکھ رہا ہوں اپنی نگاہوں سے اور سن رہا ہوں کانوں سے کہ فرزندان توحید فرزندان اسلام کی زبانوں پر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد کا ترانہ ہے یہ قومی ترانہ اور قومی نغمہ سرک سے گونج رہا ہے معرفت کی فضاؤں میں خدا کی رحمت کا نزول ہے لا اله الا الله محمد رسول الله پڑھنے والے چہروں پر شہزادی اور تازگی ہے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اللہ نے آج کے دن ملت اسلامیہ کو بہت بڑی نعمت عطا فرمائی ہے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کا انعام اور اکرام ضرور پر ہے بھائیو اور بہنوں عزیزوں اور دوستوں اپنے سینوں میں ایمانی توحید و رسالت کی حرارت رکھنے والوں آپ توجہ فرمائیے اور کیجیے کہ اللہ اکبر کی پکار ہمیں کس بات کی دعوت دے رہا ہے یہ فرضی نغمہ نہیں جو کسی کسٹم یا کسی رسم و رواج کے نتیجے میں ہماری زبانوں پر آ جائے یہ ہمارا حقیقی نغمہ ہے ہمارے عقیدے کی پکار ہے لفظ اللہ اکبر ہمیں اس بات کی دعوت دے رہا ہے کہ ہم معبودان باطل سے الگ ہو کر ہر وہ چیز جو خدا کی راہ میں رکاوٹ بنے اس کو چھوڑ کر ایک خدا واحد قدوس کی ہم پرستش کریں اس کی عبادت کریں ایک مسلمان کے ذہن میں جب یہ عقیدہ قائم ہو جائے کہ اللہ سب سے بڑا ہے تو پھر آپس میں یہ بڑائی کے جھگڑے کیوں میں اور تو کا سوال کیوں پیدا ہوا مختلف گروپ میں یہ آواز کیوں اٹھ رہی ہے وہ کرتا ہے میں بڑا کوئی اور کہتا ہے کہ وہ بڑا اللہ کو اکبر نے کہہ دیا کہ کوئی بڑا نہیں بڑا تو وہی ہے کہ جو باقی جو قدوس ہے خالی کو مانے ہاں اگر اس نے کسی کو بڑا بنایا ہے تو میرے دوستوں یہ بھی تو اسی کی بڑائی کا ظہور ہے وللہ الحمد انسانی نفس عموماً اس بات کی خواہش کرتا ہے کہ اس کی تعریف کی جائے اس کی خوشامد کی جائے اس کو بڑا کہا جائے للہ الحمد میں اس بات کا اظہار کر دیا گیا کہ انسان اپنی سنگروزہ بڑائی پر ناش کرنے والے تیری بڑائی کوئی بڑائی نہیں تیری خوبی اور تیری تعریف یہ سب کچھ اس داتا اس خالق
مالک و مالک زائد ہے جو تمام حقیقی خوبیوں اور حقیقی تعریفات کا مجموعہ ہے. اللہ تیرا شکر ہے کہ تم نے ہمیں روزے عطا فرمائے, عید نے اپنی بارگاہ سے جھکنے کی تمہیں توفیق عطا فرمائے. کتنی خوشی کی بات ہے کہ آج مسلمان ایک ہی لائن میں ایک ہی صف میں شانہ بشانہ نظر آ رہا ہے. اس کے کانجے ملے ہوئے غور سے دیکھنے سے بھی پتا نہیں چلتا کہ ان میں کچھ اختلاف ہے یا ان کے مذہب میں کوئی فرق ہے یا ان کے رسم و رواج تہذیب و تمدن اور کلچر میں کوئی فرق ہے. دیکھنے والی نگاہیں دیکھ رہی ہیں کہ سب بھی ایک ہے. زمانے پر ترانا بھی ایک ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا نغمہ بھی ایک ہے. ایک ہی کعبے کی طرف جھکنا بھی ہو رہا ہے, ایک ہی خدا کو سجدہ بھی ہو رہا ہے, ایک ہی رب کے لیے رکوع اور سجود کے ملازم بھی طے ہو رہے ہیں. دوستو اس پکچر کو دیکھنے کے بعد, اس دل کو تھام دلانے کے بعد, اس حسین منظر کو دیکھنے کے بعد, اگر پھر ملت اسلامیہ میں کوئی اشتراک, کوئی فرق, کوئی میرا اور تیرے کا سوال, میں بڑا تو بڑا, وہ اچھا میں اچھا, وہ اونچا میں اونچا, میری بات ایسی اس کی بات ایسی, میرا خاندان ایسا اس کا خاندان ایسا, میرا گروپ ایسا اس کا گروپ ایسا, میرے دوستوں یاد رکھو یہ وہ باتیں ہیں جن باتوں نے 1400 برس پہلے بتا دیا, سکھا دیا. تاریخ کا یہ اپنا تجربہ ہے, یہ حقیقت ہے کہ قومیں تباہ ہو گئی, برباد ہو گئی, ان کا نام و نشان باقی نہ رہا, ان کے وجود کا آج پتہ نہیں. یہی وہ چیزیں ہیں جو تباہی و بربادی کی ہے. یہ دعویٰ کتنا اچھا ہے, کتنا حسین دعویٰ ہے جو عموماً ہماری سطحوں سے اٹھتا رہتا ہے اور بلند ہوتا رہتا ہے کہ ہمیں ترقی کرنی چاہیے, ہم لوگوں کو ایک ہونا چاہیے, ہم سب ایک ہیں, ہمیں متحد ہونا چاہیے, متفق ہونا چاہیے. یہ کلیم بڑا اچھا ہے, دعویٰ بڑا اچھا ہے, لیکن حضور والا آج عید کا دن ہے, اللہ اس کے رسول بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں نیک اور بد کا حساب دینا ہے. غور کیجیے اور سوچیے کہ ہمارا یہ دعویٰ, ہمارا یہ کلیم, ہماری یہ آواز جو آج نہیں 1400 برس سے اٹھ رہی ہے, یہی آواز مکے میں اٹھی, یہی آواز مدینے میں اٹھی, یہی دعویٰ بغداد میں بلند ہوا, یہی دعویٰ سمرقند بخارا میں کیا گیا, یہی دعویٰ ملک شام میں گونجا, یہی دعویٰ مصر میں گونجا, یہی دعویٰ ترکیا میں گونجا. میرے دوستوں کائنات کے چپے چپے پر اتحاد اور اتفاق کا دعویٰ گونجتا رہا ہے, آواز گونجتی رہی ہے اور دعوے کیے جاتے رہے. لیکن تاریخ سے پوچھ, ایک وہ وقت تھا کہ جب یہ آواز مکے میں گونجی اور یہ نغمہ جب بلند ہوا کہ ہم سب ایک ہیں, تو اے حاملہ کلال, اے بھارا کی چوٹی کو چمکنے والے آفتاب,
تیری تقریر اور تیری روحانیت کے صدقے کے واقعی میں انہوں نے ایک کر دیا, حبشے کو عرب سے ملا دیا, قریشی اور حبشی ایک صف میں کھڑے ہو گئے, امیر کو غریب کے سامنے کھڑا کر دیا, غریب کو امیر سے بلند کر دیا, ادبی عرب سے بڑا ہوا, عربی ادبی پر ناز کرنے لگے. ایک سین وہ بھی دیکھنے میں آیا کہ آدمی امام بن گیا, عربی پیچھے ہو گئے. اسلام نے ان کتوں کو توڑ توڑ کر اور پاس پاس کر کے رکھ دیا کہ تم یہ ہو اور وہ یہ ہے. اسلام تو اس لیے آیا کہ تمہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علی وسلم کی برادری میں تمہیں ایک کر دیا جائے, آپ کسی کو شکر کر دیا جائے. جب تک یہ جذبہ کار فرما رہا, جب تک یہ جوش مسلمانوں میں رہا, یہ حرارت مسلمانوں میں باقی رہی, اس وقت تک مسلمان کا حال یہ تھا. میرے دوستوں, فتح اور نصرت مسلمانوں کے قدموں سے کھیلتی, خدا کی رحمت کا اس قوم پر نزول ہوتا تھا, کامیابی کے ہار اور پھول کھلتے ہوئے نظر آتے تھے. مسلمان جہاں بھی گیا اپنے ہی لیے نہیں دوسروں کے لیے یہ رحمت بنتا ہوا چلا گیا. اسلام کسی کے لیے چیلنج نہیں بلکہ یہ عمل کا پیغام ہے. اسلام اس حقیقت کا نام ہے کہ اس کے سائے میں صرف مسلمانوں کو نہیں بلکہ غیر مسلموں کو بھی پناہ دی, یہ عمل کی گارنٹی دیتا ہے. یہ ایک دوسرے کی تفریح, ایک دوسرے کے کلچر کی حفاظت کی گارنٹی دیتا ہے. اسلام وہ تہذیب نہیں جو ایک دوسرے کی تہذیب سے ٹکرائے اور اس کو پاس پاس کر دے, بلکہ اسلام وہ تہذیب ہے کہ اپنی تہذیب کی بقا کے ساتھ ساتھ دوسری قوموں کی تہذیب کو بھی حق دیتا ہے کہ تم بھی اپنی تہذیب اپنے دائرے میں باقی رکھو. اللہ, میرے دوست روما کی تہذیب اٹھی, اس نے کیا کیا, یہ تعلیم ایران کی تہذیب اٹھی اسلام سے پہلے, اس نے کیا کیا, یہ بھی ایک حقیقت ہے. اور میرے دوستوں, یہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا اور پڑھا ہوگا کتابوں کے اندر, یہ بڑے بڑے فاتح دنیا میں اٹھے. اور میرے دوستوں, کس پر سے رخ برتے چلے گئے, انہوں نے تمام کی تہذیب خاک میں ملا دی, تمام کے تمدن کو ختم کر دیا, تمام کے مذہب کو ختم کر دیا. لیکن اسلام نے ایسا نہیں, اسلام نے ثابت دی ضرور, حقیقت کو سامنے رکھا. اگر کسی نے خوشی سے بغیر اکراہ کے بغیر زور کے اگر کسی نے قبول کر لیا تو یہ اور بات ہے, لیکن اسلام نے زور نہیں دیا, کسی کی تہذیب کو ختم نہیں کیا. یہی وجہ ہے میرے دوستوں کہ دنیا میں جہاں بھی اسلام گیا اس کا خیر مقدم کیا گیا. میرے دوستوں, عرض یہ میں کر رہا ہوں کہ سبح گلستان تھا اور ہم یا سبح گلستان تھا اور ہم یا اب ہے قفس میں وقف ستم یا سبح گلستان تھی اور ہم یا اب ہے قفس میں وقف ستم یا وہ بھی زمانہ دیکھا تھا یا پیش نظر یہ عالم ہے یا وہ بھی زمانہ دیکھا تھا یا پیش نظر یہ عالم ہے. دوستوں, ذرا ٹھنڈے دل سے سوچو کہ کوئی ملک اپنا کانسٹیٹیوشن اپنا قانون بناتا ہے, اس کے لیے تو بناتا ہے کہ اس پر عمل کیا جائے. قانون اس لیے نہیں بنایا جاتا کہ وہ محض کاغذ میں یا فائل میں اس کو سنبھال کر رکھا جائے, بلکہ اس بات کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس کو ایکشن میں لایا جائے, اس کو عمل کیا جائے. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ دنیاوی قانون کا مزاج یہ ہے کہ اگر کسی قانون کا کسی ملک میں انکار کر دیا جائے
تو میرے دوست تو ایسا شخص جو منظور شدہ قانون حکومت کے قانون کا اگر انکار کر دے تو ایسا شخص قانون کی نظر میں مجرم قرار دیا جاتا ہے. ایسے شخص کو غدار وطن کہا جاتا ہے کہ جو حکومت کے قانون کا منکر ہو اور انکار کرتا ہو. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ جب تک کوئی ملک اور ملک کے رہنے والے تب تک اپنے ملک کے قانون پر عمل نہ کرے، ملک کے قانون کے مطابق اپنی زندگی بسر نہ کرے، تو اس ملک میں نہ امن قائم ہو سکتا ہے، نہ اتحاد ہو سکتا ہے، نہ اتفاق کی کوئی صورت نظر آ سکتی ہے. ایڈمنسٹریشن اور ملک کا نظام فیل ہو جائے گا اگر قانون پر عمل نہ کیا جائے. معلوم یہ ہوا کہ ہر ملک کا قانون ہوتا اسی لیے ہے کہ وہ ملک میں امن و امان قائم کرے، ایک دوسرے کے حق کی حفاظت کرے، ظالم سے مظلوم کا حق لے کر مظلوم کو دلائے. قانون اسی لیے ہوتا ہے. میرے دوستوں، آؤ ذرا عمر رفتہ کو آداب کرو. میں دنیا کی مثال آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. بتاؤ، اے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے پڑھنے والوں، بتاؤ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، سارا چوٹی پر کھڑے ہو کر کے انہوں نے کائنات کو آواز دی، مدینے پر جواب ان کا پیغام گونجا اور پوری کائنات میں ان کے غلاموں نے، ان کے ماننے والوں نے ان کے پیغام کو پہنچا دیا. بتاؤ وہ پیغام کیا وہ صرف چیری تھی، کیا وہ صرف کاغذ کا دستاویز تھا، یا وہ صرف ایک فائل تھا؟ میرے دوستو، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے عملی اسلام کو دنیا کے سامنے پیش کیا. آپ نے عمل پیش کیا، آپ نے زندہ رہنے کا بلکہ مرنے کا طریقہ بھی آپ نے بتا دیا. اسلام نے ہمیں گھر سے لے کر کے آفس تک، مسجد سے لے کر بازار تک، اور میدان عیش و طرب سے لے کر کے اور میدان جنگ و جبل اور میدان حرب تک، میرے دوستوں، زندگی کے ہر ہر اسٹیج پر اسلام نے ہماری رہنمائی، اسلام نے ہمیں بتایا، اسلام نے ہماری رہبری کی. اب یہ کرنا چاہتا ہوں حضور والا آج کے مقدس دن میں اس حقیقت کی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ بزرگوں، عزیزوں اور دوستوں، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اسلام کو لے کر آئے. وہ اسلام ترقی کا اسلام ہے، وہ اسلام عملی اسلام ہے. اور اس اسلام کو ملت اسلامیہ کے سامنے پیش کیا گیا. قرآن 1400 برس سے آواز دے رہا ہے، واعتصم بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. ایک تک گئے سجدہ کو پڑھنے والوں، ایک فرزندانِ توحید، ایک فرزندانِ رسالت، اے اسلام کا دعویٰ کرنے والوں، آؤ تھام لو حبل اللہ کو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. پیغمبر امت اللہ اکبر محمد رسول اللہ کی صحبت میں بیٹھنے والوں نے کہا یہ حبل اللہ کیا ہے؟ کسی نے کہا کہ یہ تو قرآن ہے. اللہ اکبر قانون کا، پریکٹیکل قانون کا بہترین نمونہ یہ قرآن ہے. سبحان اللہ، عملی زندگی کی بہترین تصویر، انسانی زندگی کا ایک ایک چیپٹر اور ایک ایک منشا اس قرآن کے اندر موجود ہے. کہا جا رہا ہے بخت سن، آؤ مضبوطی سے پکڑ لو اس کو، قرآن کو مضبوطی سے پکڑ لو. جناب والا اندازہ کیجیے، قرآن کہتا ہے کہ مجھے لے لو، میں بہترین لیڈر ہوں، میں بہترین راہ پر ہوں، میں تمہاری راہبری کروں گا، میں تمہیں راستہ بتاؤں گا، میں تمہارا حاضی ہوں، میں تمہیں ضرورت سے نکال کر دوں کی طرف لے جاؤں گا، میں اس پورے ظلم کے اندر روشنی کا آخری میں پیغام ہوا ہوں، مجھے لو. میرے دوستو، ہماری اختلافات مسلم، ہماری پریشانیاں مسلم،
ये मनो सूखे झगड़े हिंदी मुसलमान में से सब कुछ है, लेकिन हकीकत अल्लाह है कि कुरान जो मौजूद है इसकी रोशनी में हम अपने आप को चक्की नहीं करते, हम अपने आप को क्यों नहीं देखते। अंदाजा कीजिए कि आज मुल्की कानून पर अमल किए बगैर मुल्क में अमन कायम हो नहीं सकता, इतिहाद हो नहीं सकता, एक दूसरे के हुकूक की अदायगी नहीं हो सकती। तो जनाबे वाला कल मेरे तजुबा को पढ़ने वालों, अरे फरान की चौकी गूंजने वाले गुंजी वाली आवाज और पलंग होने वाले आफ्ताब हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की रिसालत पर यकीन रखने वालों, बताओ कुरान तुम्हारे पास, कानून तुम्हारे पास, तहजीब तुम्हारे पास, कल्चर तुम्हारे पास, उसकी रोशनी में फायदा हासिल करो, अपने इख्तलाफ उसकी रोशनी में हम तय करें, अपनी गुत्थी को उसकी रोशनी में हम सुझाने की कोशिश करें। अंदाजा कीजिए जब हमारे पास कोई मंशा ही नहीं होगा, जब हमारे पास कानून होगा तो उस पर अमल ही नहीं होगा, तो आप बताइए कि जब कानून पर अमल नहीं होगा तो उसका नतीजा कैसे हमें मिल सकता है? क्या हम ये समझते हैं कि बगैर अमल किए हुए हमें सब कुछ मिल जाए? याद रखिए लैसल इंसान इल्ला मा सआ, ये दुनिया है और दुनिया का चैलेंज ये भी है कि तुम अमल करो। और इस्लाम ने पहले दिन से मुसलमानों को और पूरी दुनिया से रहने वालों को अमली जिंदगी की तलखी की है, अमल करो। तुम्हारे बाप दादाओं ने पहाड़ों को मेरे दोस्तों खोद खोद करके और रास्ता बनाया, पहाड़ों की चिकनी खत्म करके इतना खूबसूरत जजीरा आबाद कर दिया, जाओ इसी जमीन में तुम्हारे लिए सब कुछ मौजूद है, मेहनत करो। मेरे दोस्तों दुनिया में जो कौन मेहनत नहीं करती उसके लिए कोई मकाम नहीं, इंसान इला माता इसकी कोशिश मत करो कि हर आदमी चेयर पर जाकर बैठ जाए, हर आदमी कुर्सी पर जाकर बैठ जाए और हर आदमी वही करे कि जो ऑफिसों में होता है। इसके अलावा और भी मकाम है, खेतियों में भी काम करो, मैदानों में जाओ, तजारत करो, लेकिन मेरे दोस्तों ये कुछ कुरान की रोशनी में होना चाहिए, कुरान की रोशनी में होना चाहिए। कितनी अच्छी बात कहती है अकील उम्मत अल्लाह, वो जमाने में मुहब्बत मुसलमान होगा और तुम खार हुए सारी के कुरान होगा। जवाबी वाला इतिहास इतिहास हम जिन गुत्थियों को सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं इसका आसान तरीका है कि कल तुम खाही मुसलमा जी कल लो तुम जिन जिस कुरान मेरे दोस्तों, अरे दोनों कायनात ज्यादा तर दौलत हमारे घर के अंदर रखी हुई है, हमने जिस स्थान में बड़ी हिफाजत से और उसको लपेट रखा है, लेकिन मेरे दोस्तों ये तो प्रैक्टिकल किताब है, ये तो कानूनी किताब है, ये तो तबर्रुक के तौर पर रखने की किताब नहीं, इसको अमल में लाने की जरूरत है। आओ ए सोसाइटी वालों, ए क्लब वालों, ए जमात वालों, ए मुतवल्लियों, ए सरदारों, ए इमामों और ए लीडरों, आओ इस कुरान को थाम लो और इस हदीस को मजबूती के साथ पकड़ लो, इंशाअल्लाह ताला हमारे मसाइल कुरान की रोशनी में हल हो जाएंगे और सब हो नुसरत की बारिश खुल कर होगी, मतलब है तो शादमानी हमारे कदम चूने में। इलाहल आलमीन आज के दिन मिल्लत इस्लामिया को सब हो नुसरत शादमानी हकीकी इतिहाद और बहत नसीब फरमा। नमा अलैना इल्ला अल जलालुल मुबीन।